बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। पीटीआई की जेल भरो तहरीक के पहले ही दिन चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख ना देने के मामला पर अस खुद नोटिस ले लिया है। एक 9 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया है। इस बेंच में कितने जजेस हैं इस पर भी बात करेंगे। और फिर मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के हवाले से जो बातें हो रही हैं कि जनाब ये जो ऑडियो है इसकी कोई अहमियत नहीं है, कानूनी हैसियत नहीं है, क्या उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। और फिर वज़ीर आज़म ने जो कहा है कि जनाब हमें तो एजाज लहसन पर भी एतराज़ है कि उन्होंने मानदाना रवैया हमारे खिलाफ उन्होंने इख्तियार किए रखा। उन्होंने कहा मैं वज़ीर आज़म की हैसियत से नहीं, काबीना के इजलास के बाद उन्होंने ये बात की है, उनके साथ इत्तेहादी भी बैठे हुए थे जब उन्होंने ये बात की है, तो इसका क्या मतलब बनता है। और फिर जो बेंच बनाया है उस पे क्या हुकूमत एतराज़ करेगी, लग क्या रहा है। इस पे बात करने की तो ज़रूरत नहीं है मेरा ख्याल कि जनाब काबीना ने जो इजलास हुआ उसमें फैसला किया है कि जो मुशीर हैं वज़ीर आज़म के, जो मावनीन ख़ुसूसी हैं, जो वज़रा हैं, उन्होंने अपनी तनख्वाहें, इमरात वगैरह जो भी हैं, बल्कि यूटिलिटी बिल भी अपने खाते में डाल लिए हैं कि वो इस पे कोई एहसान नहीं किया इन्होंने। ये वैसे बात वज़ीर आज़म ने भी की है कि हम अपने आप से क्यों ना शुरू करें, हमेशा अवाम से कुर्बानी मांगते हैं, तो जो एलीट क्लास है, जो हुक्मरान तबका है, वो क्यों ना कुर्बानी दे। तो वो बहरहाल एक अच्छा फैसला है। जो मुल्क के हालात हैं, माशी हालात, तो उनमें अगर वो कर रहे हैं, मुराद ख़त्म कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये इसकी सताइश की जानी चाहिए। लेकिन ये कोई एहसान नहीं है, मैं फिर कह रहा हूँ। तो लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे जनाब जो स्ट्रेटजी बनाई थी पीटीआई ने कि बंदे हमने जनाब जेलें भर देनी है। इमरान खान साहब ने ऐलान फरमाया था 2 बजे जनाब लोग पहुंच जाएंगे चेयरिंग क्रॉस और पता नहीं क्या क्या हो जाएगा। मेरा ख्याल है जो इंतज़ामिया और पुलिस की स्ट्रेटजी थी, उन्होंने बिल्कुल इनको चौक में नंगा कर दिया है। ये आप पूरे दिन की कार्रवाई देख रहे हैं। वो अलग बात है कि टीवी चैनल्स में इन्होंने 2-3 घंटे जो है वो स्क्रीनों पे ये रहे हैं, लेकिन हुआ क्या है, इनकी प्लानिंग उल्टा दी पुलिस ने। ये 2 बजे निकलते हैं जेल रोड से। जेल रोड पे इनका सवाई दफ्तर है, माल रोड पे नहीं चढ़ने दिया। ये जो करतबा चौक है वहां से होते हुए ये आए हैं जनाब चेयरिंग क्रॉस, और वहां पुलिस की 2-3 जो है ना प्रिजनर्स जो वैन है, कैदियों वाली बसें, वो खड़ी हुई थी। तो पुलिस इर्द गिर्द मौजूद थी। इन्होंने जनाब नारे शारे लगाए, पकड़ो जी हमें, गिरफ्तार करो, गिरफ्तार करो। वो चुप करके पुलिस खड़ी रही। पुलिस ने फ्री हैंड दिया इनको। और इनके जो लिस्ट वाले कारकुन थे 200 बंदे, उनमें से कुछ लोग वहां दस्तयाब नहीं थे। जो हमारे दोस्त हैं पीटीआई वाले, जो जिन्होंने गिरफ्तारियां वगैरह देनी थी या लिस्टें वगैरह बनाई थी, वो कहते हैं कि जनाब वहाँ कोई हाज़िरी उज़री का, वहाँ जेल रोड पे बंदे पूरे थे, लेकिन वहाँ कुछ लोग जो है ना वो नज़र नहीं आ रहे थे। तो और हौसला भी कोई नहीं कर रहा था कि इन गाड़ियों में कैसे दाखिल होना, क्योंकि वो लॉक किए हुए थे दरवाजे उनके। तो फिर जनाब ये जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने वहाँ रौला डाला, असद उमर साहब भी पहुँचे हुए थे, और आज़म स्वाति साहब आपको पता ही है जज्बाती आदमी है। प्लान इनका ये था कि उमर सरफराज चीमा वो गिरफ्तारी देगा, और उनके साथ वलीद इकबाल साहब, वो जो इनके सेनेटर हैं, वो गिरफ्तारी देंगे, और 200 बंदे कारकुन जो हैं वो गिरफ्तारी देंगे। अब जब कोई आगे नहीं बढ़ रहा तो इन्होंने ये किया, गुलाम अपना शाह महमूद कुरैशी साहब और दीगर जो लीडरान थे, इन्होंने जनाब धक्के धुक्के दे के वो दरवाज़ा तोड़ दिया और अंदर जाके उस वैन में ये बैठ गए। जब ये बैठे हैं तो इनके साथ कोई 40-50 के करीब जो कारकुन थे, वो भी कोई अंदर घुसने की कोशिश की, लेकिन इन्होंने अंदर से बंद कर लिया खुद ही, और वो छतों छतों पे चढ़ चुढ़ गए। अच्छा, अब इनका ये प्रोग्राम ये था कि साथ ही सीसीपी ऑफिस है कि वहां जाते हैं और उनको कहते हैं जनाब हमें गिरफ्तार कर लें। वो जब गए हैं सीसीपी ऑफिस की तरफ पैदल, उससे पहले ही वैन में बैठ गए। अब जो वैन का ड्राइवर था उसने बस आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो चलानी शुरू कर दी। तो ऊपर भी लोग थे, अंदर भी लोग घुसे हुए थे। तो वो इन्होंने ये समझा। अब शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो कह रहे हैं
کہ ہم نے CCP آفس جانا چاہ رہے تھے تو ہمیں CCP آفس گزر گیا ہے, اب آگے پتہ نہیں کہاں لے کے جا رہے ہیں. اور ان کی جو اسٹریٹجی تھی پولیس والوں کی کہ یہ جو گرفتاری نہیں دینا چاہتے, شاہ محمود قریشی صاحب نے جیل روڈ پہ جب آغاز کیا ہے ریلی کا تو انہوں نے کہا ہے کہ میں آج گرفتاری دینا چاہتا تھا, لیکن میرے قائد عمران خان نے مجھے کہا ہے کہ مجھے ابھی آپ کی ضرورت ہے. مشورے کرنے ہوتے نا, اسد عمر قریبی مشیر, شاہ محمود قریشی صاحب سینئر وائس چیئرمین, لیکن وہ پولیس والوں, اب وہاں کیمرے لگے ہوئے ہیں, اب اسد عمر صاحب اتر جاتے ہیں آگے جا کے, لیکن وہ آگے جا کے نا ان کے وہ ایک قافلہ سا بنا کے آگے آگے گاڑی کے چلتے رہتے ہیں, اور پھر جناب یہ لے جاتی ہے جو وین ان کو جیل. اور حماد اظہر صاحب بعد میں پہنچتے ہیں, لیکن وہ وہاں وہ انہوں نے نہیں جائے, وہ جو آئے ہیں نا پکڑ کے ہم ان کو ہی وہی ہم نے لے کے جانے اندر. اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے, دو اور جو گاڑیاں ہیں ان میں کچھ لوگ بیٹھ جاتے ہیں, کسی میں 20-25, کسی میں تھوڑے سے, یعنی وہ بھی لے جاتے ہیں وہ. یعنی ٹوٹل جو اطلاع ہے پولیس ذرائع ہمارے بتا رہے ہیں کہ 70 سے 90 کے قریب, وہ 80 کہہ رہے ہیں, میں ذرا احتیاطاً 10 بندے اور بڑھا رہا ہوں کہ 90 کے قریب جو بندے ہیں نا لیڈران سمیت, یہ پہنچ گئے ہوئے جیل. اور پھر MPO وغیرہ لگے گا, اور پھر اگر MPO کے تحت نظر بندی کا حکم آ جاتا ہے ہوم ڈپارٹمنٹ سے, پھر تو عدالت میں پیش کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, پھر ان کو کہیں اور بھی بھیجا جا سکتا ہے. آپ دیکھیں نا شاہ محمود قریشی صاحب کا گھر ہے ملتان میں, ان کو ملتان بھیج دیں اور ساتھ یہ بندے بھی چلے جائیں, اور وہاں میزبانی جو ہے کھانا شانا اگر لانا ہو گھر سے تو وہ شاہ محمود قریشی صاحب کو انتظام کرنا پڑے گا. وہ پتہ نہیں انتظام کر پاتے ہیں یا نہیں کر پاتے. ولید اقبال صاحب پہلے نظر آئے تھے بیٹھے ہوئے, لیکن بعد میں کچھ ہمارے دوست کہتے ہیں کہ وہ نظر نہیں آئے, لیکن اب جو لسٹ آئے گی تو پھر کلیئر ہو جائے گا کہ وہ تھے کہ نہیں. اچھا, اب وہ چلے گئے نا, پھر ایک اور یہ پولیس والوں نے تقریباً 6 کے قریب ٹوٹل جو ہے نا گاڑیاں شاڑیاں ارینج کی ہوئی تھی. تو جب 3 گاڑیاں نکل گئی نا, وہ جتنے بیٹھتے لے کے نکلے, پھر جناب پولیس والوں نے اعلان شروع کر دیا کہ بھائی جنہوں نے جیل جانا ہے PTI کے کارکنوں نے, گاڑی تیار ہے, دروازے کھلے ہوئے ہیں, ادھر دیکھیے کیا شغلہ لگا ہوا ہے وہاں. لیکن یوں ہی اعلان ہوا, جو یہ کہتے تھے 200 بندے ہمارے گرفتاری دیں گے, وہ بندے غائب ہونا شروع ہو گئے آہستہ آہستہ. اور یہ 2 بجے انہوں نے وہاں سے شروع کیا, تقریباً 2:15 بجے نکلے وہاں سے, اور 2:45, 2:30, 3 یہ چیرنگ کراس پہ پہنچے ہیں. انہوں نے گھنٹہ 1.5 گھنٹہ گپ شپ ڈالی ہے, اور جب انہوں نے اعلان شروع کیا نا کہ جناب آئیں بیٹھیں گرفتاریاں دیں, تقریباً 5:15 یا 5:20 پہ چیرنگ کراس خالی ہو گیا تھا. چیرنگ کراس پہ جو ٹریفک تھی وہ کھول دی گئی تھی, مال روڈ کی ٹریفک کھول دی گئی تھی 5:20 پہ. تو یہ ان کی جناب اسٹریٹجی تھی. عمران خان سمجھ رہے تھے پتہ نہیں کتنے بندے, ہزاروں بندے ان میں دیں گے, گرفتاری دینے کے لیے آ جائیں گے. اور گرفتاری دینا کوئی آسان کام ہے گا, بڑا اوکھا کام ہے. اور پھر جو انہوں نے فلیکسیں لگائی ہوئی یہ وہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ حکومت جو ہے اس کے پاس اختیار ہے کہ جناب جو اپنے فلیکسیں اور یہ گرفتاری جیل بھرو تحریک کے جو لگائے ہوں گے بینر شینر, یہ بھائی اس کے پیسے دیں, کیونکہ جو لاہور کی حدود میں بینر شینر لگنے ہوتے ہیں اس کی PHA سے اجازت لینی پڑتی ہے میرا خیال, تو وہ ان کو دینے پڑیں گے پیسے. اور جن لوگوں کے نام نیچے لکھے ان کے خلاف مقدمہ بھی درج ہو سکتا ہے, جناب بلا اجازت آپ نے کیوں لگائی ہے بینر شینر, 144 کی خلاف ورزی بھی یہ بنتی ہے. تو بہرحال اب MPO کے تحت یہ جائیں گے اندر, اور 3 مہینے تک اندر رہ سکتے ہیں یہ, یعنی 1 مہینہ, 2 مہینے, 3 مہینے. 3 مہینے کے بعد پھر ان کو عدالت سے اجازت لینی پڑے گی. اگر اپنی نظر بندی کو یہ چیلنج کرتے ہیں تو پھر جیل برو تحریک کہاں گئی, یہ بھی دیکھیں نا. اگر نظر بندی کو چیلنج کرتے ہیں تو یہ تو جیل برو تحریک چلانا چاہ رہے تھے. تو بہرحال وہاں پتہ یہ چلا ہے کہ جو حکومت ہے اس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کے جو کارکن ہیں نا بیچارے, لیڈران تو تھوڑے سے ہیں, جو ملازمین بھی بیچ میں ان کے ہیں نا, تو وہ ان سے نا کوئی چھوٹی بانڈ وغیرہ کو فارم وغیرہ فل کر کے جناب غلطی سے آ گیا, میں تھا نہیں, آئندہ نہیں کروں گا, شخصی ضمانت پہ شاید ان کو چھوڑنے کا کچھ پروگرام ہے. لیکن یہ جو پکڑے گئے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب, جن کا گرفتاری کا ارادہ نہیں تھا, عمران خان نے کہہ دیا تھا آپ نے نہیں دینی, اسد عمر کا ارادہ نہیں تھا, اعظم سوادی صاحب پتہ نہیں کہاں تھے,
बीच में घुस गए। तो ये उनकी तो लगी मौजें। वो तो चाहते ही ये थे कि पहले क़यादत को पकड़े, और क़यादत खुद ही काबू में आ गई। यानी इमरान खान के बाद जो बड़ी क़यादत है, फवाद चौधरी सियाना आदमी है, वो साइड पे निकल गया, ये पकड़े गए होंगे। अच्छा, वहाँ पे जो ये जेल भरो तहरीक के लिए गए थे ना, जो इनके भांजा साहब हैं इमरान खान के, हसन एडवोकेट साहब, नियाज़ी साहब, उन्होंने भी जनाब एक वैन में बैठ गए। बैठने के बाद उन्हें ख्याल आया कि यार मेरे खिलाफ तो मुकदमे हैं। अभी 2 दिन पहले मेरे खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में पुलिस वालों पे तशद्दुद के इल्ज़ाम में मुकदमा दर्ज हुआ, तो मुझे तो नहीं छोड़ना उन्होंने। और उन्होंने प्लान भी बड़ा ज़बरदस्त किया हो कि जितने ही बंदे अंदर जाएंगे उनका सारा क्रिमिनल रिकॉर्ड, ये वो चीज़ें चेक करेंगे। फिर वो निकलने की कोशिश की, पुलिस वाले निकलने ना दें। फिर जनाब उनके कारकुन जो हैं, उनको उन्होंने आवाज़ दी, और मैनू कड्डो, वो तो निकल गए। एक और इनके एमएनए साहब हैं जनाब, उन्होंने, वो साबिक ही हो गए ना, साबिक एमएनए साहब, उन्होंने पुलिस वैन पे ना जो विंड स्क्रीन है उसकी अगला शीशा, उस पे जनाब मारी को टांग शांग, दिलती शलती, और वो शीशा तोड़ दिया। मियाँ आबद उनका नाम है। फिर उन्होंने भागने की कोशिश की, लेकिन पुलिस वालों ने चुप लिया उनको, नहीं भाई आपने नहीं जाना। यानी जेल भरो तहरीक के लिए आए हैं कि ठीक है कि कानून शिकनी करेंगे आप, तब भी पुलिस पकड़ेगी ना। दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी की, कानून शिकनी हो गई, आपने फिर उसके शीशे तोड़ दिए। और एक जो प्रिजनर्स वैन है, उसके भी इन्होंने शीशे तोड़े, जिसके बाद पुलिस ने कहा जनाब खोल दियो दरवाजे, तो फाड़ लो, इन्होंने ले जाओ। अब ये सूरत हाल है, अब पता नहीं किन किन जेलों में लेके जाएंगे, कैसे पेशियां होंगी। अगर ये चैलेंज भी करते हैं कुछ लोग, फर्ज कर लें कुछ लोग चैलेंज भी कर देते हैं अपनी नज़रबंदी को, तो अवलन तो ये अखलाकन बनता नहीं है। अगर कर भी देते हैं तो फिर भी वो एक लंबा प्रोसेस है। हाई कोर्ट कहती है जनाब पहले होम डिपार्टमेंट को जाकर दरखास्त दो, और फिर होम डिपार्टमेंट को कहती है 15 दिन के अंदर अंदर फैसला करो, महीना 1.5 महीना लग ही जाता है। अब ये जिन 30 दिन के लिए अब इनको नज़रबंद किया होगा, या फिर मुकदमा भी दर्ज हो सकता है जिसकी 3 साल तक सजा है। 1 महीना गुजरेगा तो वो दूसरे महीने भी, फिर तीसरे महीने के लिए भी। लेकिन आइन में लिखो कि 90 दिन से ज़्यादा किसी को नज़रबंद नहीं रखा जा सकता। तो फिर इजाज़त हाई कोर्ट का एक बोर्ड है जिससे इजाज़त लेनी पड़ती है, कि जो नज़रसानी बोर्ड कहते हैं, जिन नज़रबंदियों पर नज़रसानी का बोर्ड है वो, तो वो 3 रुकनी वो बेंच होता है, 3 जजेस पर मुश्तमिल। तो फिर वो फैसला कर देंगे 90 दिन से ज़्यादा इनको इजाज़त देनी है रखने की, नज़रबंदी मज़ीद तशरीह देनी है या नहीं देनी। 90 दिन तक तो इंतज़ामिया का इख्तियार, अपना इख्तियार है। अच्छा, अब जनाब आ गए जो मामला बना हुआ है मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब का। इस पे पाकिस्तान बार कौंसिल और दीगर बार कौंसिलें जो हैं, तमाम सूबाई बार कौंसिलें और इस्लामाबाद बार कौंसिल, उन्होंने कहा जनाब मुज़ाहिर नकवी साहब मिसकंडक्ट के मुर्तकब हुए हैं। जो भी आडियो शाडियो सामने आई है, तो इसके खिलाफ जनाब इंक्वायरी होनी चाहिए, और इंक्वायरी का जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही फोरम है, तो वहाँ जाते हैं, तो वहाँ जाके ये। और फिर उससे पहले उनकी जो कल ही ये मामला हुआ था, तो वज़ीर-ए-आज़म के साथ मुलाकात भी हुई थी उनकी। कुछ लोग उनको जोड़ रहे हैं आपस में। वकील जो हैं, ये वो कहते हैं, वकील ये कहते हैं कि जनाब हम किसी सियासी पार्टी का हिस्सा नहीं, हम तो जो हक समझते हैं वो आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, वो ठीक है। वैसे जो वीडियो शूडियो सामने आई है कि जनाब उद को लवा लो, मुज़ाहिर नकवी को लवाला नहीं, हैं जी। तो फिर वो जो उनके आबा ज़ुबैरी साहब, वो भी कह रहे हैं कि जनाब वो केस भी ज़रा कह दें आप, गुलाम महमूद डोगर वाला, वो सारी चीज़ें जो अगर जोड़-जूड़ ली जाएँ, तो फिर अब ये कहते हैं जनाब एक जजमेंट है। मिस्टर जस्टिस आसिफ खोसा की सरबराही में एक बेंच था, अरशद मलिक वाला मामला था, तो उन्होंने कुछ असूल तय किए थे कि जनाब ऑडियो बनाने वाला या वीडियो बनाने वाला सामने आए, देखें कि कानूनी तरीके से बनाई गई है या इल्लीगल तरीके से बनाई गई है, फोरेंसिक होना चाहिए, वगैरह वगैरह। फोरेंसिक वाली तो बात ठीक है। उन्होंने जो जजमेंट दी थी, वो जजमेंट थी फौजदारी कार्रवाई के लिए। लेकिन देखें ना, अरशद मलिक का मामला था, जो जिसने नवाज शरीफ को एक दूसरे रेफरेंस में, एवनफील्ड के बाद वाला जो रेफरेंस था, 2 रेफरेंस थे, एक में बरी कर दिया था, एक में सजा दे दी थी। तो वो वाले साहब जो हैं, तो वो उनको बरतरफ भी किया गया, उनके खिलाफ कार्रवाई भी की गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कार्रवाई की, क्योंकि वो लाहौर हाई कोर्ट से तल्लक था उनका, वो लाहौर पंजाब जुडिशरी से, इसलिए फिर लाहौर हाई कोर्ट ने भी इंक्वायरी की। फिर उन्होंने वहाँ तस्लीम किया कि हाँ जी मुझसे ये गलतियाँ हुई हैं। फिर वो सरदार अहमद नईम साहब जो हैं लाहौर हाई कोर्ट के जज, उन्होंने फिर रिकमेंड किया कि जनाब ठीक है इनको करें फारग, इंक्वायरी उन्होंने की थी, फारग कर दिया गया था।
یہ اگر سپریم جوڈیشل کونسل میں معاملہ جاتا ہے، پھر یہ فوجداری کاروائی تو ہے نہیں، پھر یہ اسی طرح کی کاروائی ہے جیسے ارشد ملک صاحب جو ہیں احتساب عدالت کے جج، وہ برطرف ہوئے تھے۔ اور پھر اس میں ایک اور جو مزے کی بات ہے، قاضی فائد عیسیٰ والا جو کیس ہے، اس میں عمر عطا بندیال صاحب جو اب چیف جسٹس ہیں، یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر کوئی ایسا مواد کسی جج کے بارے میں سامنے آ جائے جس کی وضاحت موجود نہ ہو، تو پھر نہ صرف جج بلکہ پوری عدلیہ جو ہے یہ داغدار ہو جاتی ہے۔ یہ انہوں نے کہا ہوا ہے، لیکن ان کو اب انہوں نے اپنے ساتھ اٹھا لیا ہے۔ اس کی میں ایک جھٹکی سی مثال دیتا ہوں۔ کسی گھر میں ایک چور گھس آتا ہے، 15 پہ کال ہوتی ہے، پولیس آ جاتی ہے، چور کو پکڑ لیتی ہے۔ ایکس وائی زیڈ کے گھر وہ چوری کر رہا ہوتا ہے، تو وہ تجوری اس نے کھول لی ہوتی ہے۔ جب پولیس دیکھتی ہے، اس کو رنگے ہاتھوں پکڑتی ہے، تو دیکھتی ہے کہ تجوری میں ایک نوادرات میں شامل قومی خزانے سے چوری کیا گیا ایک ہار اس تجوری میں موجود ہوتا ہے۔ یعنی مطلب یہ کہ جو ہار کا چور ہے وہ اس گھر کا مالک ہے، تو کیا وہ اس گھر کے مالک کو چھوڑ دیں گے کہ جناب یہ تو غیر قانونی طریقے سے چور داخل ہوا تھا اندر اور اس نے دریافت کر لیا؟ ایسے نہیں ہوتا۔ پھر وہ مالک صاحب جو ہیں جن کے گھر سے، ان سے بھی پوچھا جائے گا، بھائی جی ہار آپ کے پاس کہاں سے آئی؟ یہ تو چوری کا ہار ہے، پھر اس کی بھی انکوائری ہوگی۔ تو اس کی اسی طرح مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کا جو معاملہ ہے، اس کی انکوائری ہونی چاہیے، اور انہوں نے مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو جو از خود نوٹس لیا ہے اس بینچ میں شامل کر لیا ہے، 9 رکنی بینچ بنا دیا ہے۔ اور رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں ابھی بینچ کا پتہ نہیں کون بینچ بنا ہے، بینچ کا پتہ چل گیا ہوا ہے کون لوگ ہیں، اور ان کا جناب ہمارے تحفظات ہیں، 2 ججوں پہ انہوں نے تحفظات کا اظہار کیا ہوا ہے نا وزیر اعظم صاحب نے، کہ ایک اعجاز الاحسن صاحب پہ اور مظاہر علی اکبر نقوی صاحب پہ۔ اب 9 رکنی بینچ بنا دیا جناب مسٹر جسٹس عمر رضا بندیال صاحب جو ہیں چیف جسٹس پاکستان، وہ خود اس کے سربراہ ہوں گے، اور دوسرا جناب اعجاز الاحسن صاحب جس پہ حکومت کو اعتراض ہے، اور تیسرے سید منصور علی خیا، چلو ٹھیک ہے۔ اس کے بعد منیب اختر صاحب جو سندھ ہائی کورٹ سے نیچے سے جونیئر جج تھے، ان کو اٹھا کے اوپر لایا گیا تھا، یحییٰ فریدی صاحب، چلو ٹھیک ہے۔ اس کے بعد مظاہر علی اکبر نقوی صاحب جن پہ اعتراض ہے، جن پہ الزام ہے، جن کے خلاف ریفرنس جانا چاہیے۔ یہ تو جو سو موٹو کے لیے ایک آپ کو یاد ہوگا کہ جو غلام محمود ڈوگر والے کیس میں ہی یہ اعجاز الاحسن صاحب اور مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے وہ چیف جسٹس کو لکھا تھا کہ جناب الیکشن نہیں ہو رہے پنجاب اور کے پی میں، کوئی ٹائم گزر گیا ہوگا ہے مہینے سے زیادہ، تو آپ مناسب سمجھے تو بینچ بنا دیں۔ انہوں نے ان کو بھی شامل کر لیا، اور جمال خان مندوخیل صاحب اوکے ٹھیک آدمی ہیں، محمد علی مظہر صاحب وہ بھی جونیئر، ان پہ بھی رولا پڑا رہا ہے جب انہوں نے سپریم کورٹ آنا تھا، اور اطہر منیلہ صاحب، اطہر منیلہ صاحب جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے تو اس وقت بھی رولا شولا پڑا رہا۔ اب دیکھیں یہ جو 2 سینئر موسٹ ججز ہیں، مسٹر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور مسٹر جسٹس سردار طارق مسعود صاحب، دونوں اس بینچ سے غائب ہیں۔ اچھا، قاضی صاحب کے بارے میں یہ فیصلہ ہے کہ جناب وہ عمران خان کے کیس نہیں سنے گا، تو وہ کہتے ہیں اعجاز الاحسن جو ہے وہ ہمارے کیس نہ سنے، نگران جج کے طور پہ جو انہوں نے جو سارے کیس جو ہیں جب کھلیں گے سامنے آئیں گی چیزیں، بہت ساری چیزیں سامنے آ بھی چکی ہوئی ہیں جن میں سزائیں ہوئی نواز شریف کو جو ریفرنس تھے، تو یہ نگرانی تو اس حد تک کرے ایک شادی میں لاہور میں ایک جج کی شادی میں، بیٹی کی شادی میں انہوں نے پراسیکیوٹر جنرل پہ چڑھائی کر دی ہوئی تھی، جناب آپ کیس ہی نہیں صحیح لڑ رہے، حدیبیہ پیپر مل والا، ہم نے کہا تھا کہ جناب اپیل فائل کریں، آپ لوگوں نے ابھی گول مول کر دیا، اور وہ اپیل جو ہے وہ خارج ہوگی، وہ اپیل خارج کر دی قاضی صاحب والے بینچ نے۔ یہ کل میں نے ذکر کیا تھا کہ گھمسان کا جو رن ہے نا، یہ پڑنے والا ہے، اداروں نے آپس میں ٹکرانا ہے، دھول بہت اڑنی ہے، اور جب دھول بیٹھنی ہے تب پھر جو چہرے ہیں اصلی والے چہرے وہ سامنے آنے ہیں۔ اب انہوں نے لے لیا جناب از خود نوٹس کہ جناب 1 مہینے سے زیادہ ہو گیا ہے، 3 سوالات ہیں، لاہور ہائی کورٹ کا جو ہے، لاہور ہائی کورٹ میں معاملہ پینڈنگ ہے۔ سو موٹو تو اس وقت ہوتا ہے جب کوئی دادرسی کا فورم موجود نہ ہو، یہ لاہور ہائی کورٹ میں معاملہ چل رہا ہے، پشاور ہائی کورٹ میں معاملہ چل رہا ہے، تو پتہ بھی ہے، لکھا بھی ہے، ان کو پتہ ہے کہ جناب یہ معاملہ چل رہا ہے، تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے یہ دیکھنا ہے، 2-3 سوالات انہوں نے اٹھائے ہیں کہ الیکشن کی تاریخ دینا کس کا اختیار ہے، یہ جناب کر لیتے ہیں، اور کس کی ذمہ داری ہے، یہ ذمہ داری کا لفظ انہوں نے استعمال کیا، اور تاریخ دینے کا جو آئینی ذمہ داری ہے کب اور کیسے پوری کرنی ہے، اور اس ضمن میں وفاق اور صوبوں کی کیا
ذمہ داری ہوتی ہے جناب، اس کا ہم نے پتہ کرنا ہے. اور 90 دن والی بات وہ تو کر رہے ہیں، پہلے بھی انہوں نے چیف جسٹس پاکستان کہہ چکے ہیں جناب 90 دن سے آگے نہیں جانا چاہیے. یہ بھی کہہ چکے ہوئے ہیں اعجاز علی احسن صاحب بھی. یہ دو بندے تو اپنا جو مائنڈ ہے وہ دے چکے ہوئے ہیں، ان کے ذہن میں جو چل رہا ہے یہ بتا چکے ہوئے ہیں. ان میں سیدھا سیدھا اعتراض ہونا چاہیے جناب یہ دو بندے نہیں بیٹھیں گے. انہوں نے تو لکھ کے بھیجا تھا کیونکہ ان کے ذہن میں یہ ہے کہ جناب یہ الیکشن جو ہیں یہ جدیدہ دانستہ جان بوجھ کر لیٹ کیے جا رہے ہیں. اور پھر یہ بھی ایک طے شدہ بات ہے کہ جو یہ از خود نوٹس لیتے ہیں آئین کے آرٹیکل 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت، وہ اس کے بعد پھر یہ نظر ثانی کی درخواست دائر ہو سکتی ہے. اس کا تو سکوپ ہی بڑا محدود سا ہوتا ہے، بڑا لمیٹڈ ہوتا ہے کہ بہت بڑی کوئی قانون کی خلاف ورزی ہو گئی ہو، کوئی سکم رہ گیا ہو، تو پھر وہ جو ہے وہ نظر ثانی کی درخواست میں کچھ فائدہ ہوتا ہے. تو اس کے خلاف اپیل بھی نہیں ہو سکتی. اپیل کا بھی ختم کر رہے ہیں آپ. جو میں کہہ رہا ہوں اداروں کا اگر جب اس بات پہ اڑ جائے حکومت کہ جناب یہ دو بندے پہلے تو نکالیں، کیونکہ جب انہوں نے یہ 62(1)(f) کی تشریح والا معاملہ تھا اور پھر تاحیات نہلی اور پھر جو کیا پارٹی کا ہیڈ رہ سکتا ہے وہ بندہ، وہ کیس سپریم کورٹ میں چل رہا تھا تو انہوں نے نوٹس کیے تھے نواز شریف صاحب کو بھی. تو اعظم وزیر تارڑ نے پیش ہو کے کہا تھا جناب مجھے کوئی شوق نہیں ہے، میں حصہ نہیں بننا چاہتا اس پروسیڈنگ کا، کیونکہ میں فریق نہیں ہوں، میں فریق بننا بھی نہیں چاہتا. اگر میں فریق بنتا تو بینچ میں شامل ان لوگوں کے پہ میں اعتراض کرتا جنہوں نے پاناما لیکس والے کیس کا جو فیصلہ دیا ہوا ہے میرے خلاف، کیونکہ وہ تو اپنا دماغ بتا چکے ہوں، اپنا ذہن ظاہر کر چکے ہوئے تھے. اس میں بھی یہ چیز جو ہے یہ ظاہراً دیکھیں نا، بندیال صاحب، اعجاز علی احسن صاحب، منیب اختر صاحب اور مظاہر علی اکبر نقوی صاحب اور محمد علی مظہر صاحب، اور پھر جو اطہر من اللہ صاحب ہے ان کو ادھر کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ تو جو بینچ ہے یہ تو ہم خیال ججز کی اکثریت ہے، اس میں دو جو نکال کے جن پہ اعتراض ہے ان کی جگہ قاضی صاحب کو شامل کر لیں، اور سردار طارق مسعود سینئر موسٹ ہیں وہ دونوں، ان کو نہیں شامل کرنا جناب، کہ جناب وہ قاضی صاحب اور وہ سردار طارق مسعود صاحب جب آئین اور قانون کے، سید منصور علی شاہ بھی آئین اور قانون کے مطابق چلتے ہیں، جبال خان مندوخیل صاحب بھی چلتے ہیں، اور یہ آفریدی صاحب بھی، ان کے بارے میں بھی تاثر یہی ہے کہ وہ آئین اور قانون سے ادھر ادھر نہیں ہوتے. اگر الیکشن کمیشن وہاں کہہ دے جناب ہمیں یہ دیں چیزیں جو ہمیں چاہیے درکار، فورس دے دیں، آرمی دے دیں، رینجرز دے دیں، پیسے دے دیں، اور اسمبلی جو ہے یہ کہہ دے جناب پرانی جو مردم شماری ہے اس کے مطابق الیکشن کروا دیں، کوئی حلقہ بندیوں کی ضرورت نہیں ہے ان دونوں میں، اور نگران حکومت کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے یہاں پہ، وفاق میں حکومت ہے تو رہے، دو صوبوں میں حکومت ہے تو رہے، تو میں کروا دیتا ہوں. اور حکومت کہہ دے نہیں ہے کہ جناب ساڈے کو وزارتیں جو دفاع ہے وہ کبھی نہیں دے سکتے جناب، فوج نہیں ہے کہ پیسے نہیں ہے کہ ساڈے کو، اسی تو جناب اپنی تنخواہ چڑھ دیتی ہے، تسی کہندے ہو کہ کتوں دیے پیسے، پھر وہ کیا کر لیں گے؟ تو انہیں عدالت کی کارروائی کریں گے، کیا کریں گے؟ یہ ہے نا توہین عدالت کی کارروائی، کہا جناب ہے ہی نہیں توہین عدالت کی کارروائی، تو کہا اسی تو انکار کر دے نہیں، اسی بالکل تیار ہیں جناب، اسی کروا دینے ہیں سر، اسی خط لکھیا یہ جواب دے دیں، اللہ خیر صلی اللہ. باقی وہ جو صدر والی بات ہے نا، اختیار کوئی نہیں ہے، وہ سہمی بیچ میں. اور اٹارنی جنرل نے بھی اطلاع یہی ہے کہ جو الیکشن کمیشن کو مشورہ دیا ہے کہ یہ جناب آپ نہ کریں، یہ اس کی کہنے پہ، صدر کے کہنے پہ آپ تاریخ جو ہے وہ نہیں دے سکتے، کیونکہ صدر کو یہ اختیار ہی نہیں ہے. اب یہ بینچ جو ہے اس کا مجھے یہ لگ رہا ہے کہ پہلی مرتبہ جو حکومت ہے نون لیگ کی، اس نے باقی اتحادیوں کے ساتھ مل کے یہ فیصلہ کیا ہے کہ بھائی جی ہوں لم لیٹ نہیں ہونا. یہ جو کچھ لوگ سمجھتے ہیں نا کہ جناب سپریم کورٹ نے اس کو نوٹس لے لیا ہے اور پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ ہو جانا ہے، تو بھائی دوسروں نے بھی اب پوری جنگ لڑنی ہے، پوری تیار. اگر فرض کریں وہ جناب وزارت دفاع کہتے ہیں ہم نے یہ خط لکھا ہے جناب، اور آرمی چیف نے کہہ دیا نہیں ہے جی ہمارے پاس، اور رینجرز والے کہتے ہیں ہمارے پاس بھی نہیں. یہ ایک دفعہ انکار ہو چکا ہوا ہے پہلے بھی، جب فیض آباد والا دھرنا اٹھانا تھا نا، انہوں نے خط لکھا تھا آرمی چیف کو، تو آرمی چیف کی طرف سے جواب آیا تھا یہ کہ بھائی آپ نے پہلے جو سول فورس ہے وہ کس حد تک استعمال کی ہے، پہلے یہ بتائیں، پھر ہم فوج بھیجیں گے وہ دھرنا اٹھانے کے لیے. بھائی یہ ہو سکتا ہے انکار کیا جائے، وہ بھی آئین کی وائلیشن تھی نا، آئین کے تحت جو فوج ہے وہ پابند ہے
इंतज़ामिया की, सिविल इंतज़ामिया की मदद के लिए आने के लिए, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया था। ये रिकॉर्ड में बात है और मैं बड़े वसूख से बात कह रहा हूँ ये बात। मैंने खुद वो लेटर देखा हुआ है जो फ़ौज की तरफ से लिखा गया था वफाकी हुकूमत को। तो ये भाई जी ये अब इतना आसान नहीं है कि जनाब वो कल ऑर्डर करेंगे और फिर वैसे भी मैंने बताया हुआ है कि 40-42 दिन की जो स्कीम होती है, प्रोग्राम होता है कि फ़लाँ तारीख को कागज़ात नामज़दगी दाखिल होंगे, फ़लाँ तारीख को वापस लेंगे, फ़लाँ तारीख को स्क्रूटनी होगी, फ़लाँ तारीख को उनके खिलाफ अपीलें दायर हो सकेंगी, फ़लाँ तारीख को पोलिंग होगी। उसके लिए जो कानून में दिया गया है प्रोग्राम, वो मेरे ख्याल 40 दिन बनते हैं। तो महीने से ज़्यादा तो हो गया होगा है और अगर थोड़े से दिन और गुज़र गए तो वो 90 दिन वाली बात तो आगे चली ही जानी है। इसीलिए शायद सुओ मोटो लिया कि जनाब वो 90 दिन से अंदर-अंदर हम इसको रेंगेदेंगे और पकड़ेंगे, जो भी करना है इन्होंने। और फिर देखें ना, हाई कोर्ट्स पे आपको यकीन नहीं, हाई कोर्ट को डायरेक्शन दे देते सुओ मोटो लेके कि जनाब आप वो जल्दी फैसला कर दें, इतने दिनों में फैसला कर दें। वैसे ये भी गैर आइनी है। जो हाई कोर्ट्स हैं, ऐसे हुक्म मौजूद हैं कि रोज़ाना की बुनियाद पे समाअत की जाए और लाहौर हाई कोर्ट ने नहीं किए हुए। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था भट्टू केस का कि रोज़ाना की बुनियाद पे समाअत। उन्होंने गर्मियों की छुट्टियों में उसकी पता नहीं 2 महीने की डेट डाल दी थी, तो नहीं सुन रहे। ये ऐसे हो जाता है। वो बहरहाल गैर आइनी, गैर कानूनी जो हुक्म है, उसको अगर ना भी माना जाए वो तौहीन अदालत नहीं है। अगर वो वेर जाएँ, कह दें कि जनाब साढ़े को कुछ नहीं कर सकते, ये आइन के खिलाफ है। वैसे तो वो आइन के अंदर रह के अपने दलाइल शलाइल देंगे जो आप दे रहे हैं वो टीवी स्क्रीन पे बैठ के। तो बहरहाल मुझे ये लग रहा है कि बेंच पे एतराज़ होना है और अच्छा खासा एतराज़ होना है। छोटे-मोटे नहीं, एक दफ़ा कह के ज्यूँ-ज्यूँ करके नहीं। ये मेरे ख्याल कोई अच्छे तरीके से ये जो है केस जो है ये लड़ा जाएगा। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।